اچھا یہ بتا بولو نا علی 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 بولو بولو علی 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 بولو بولو علی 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 صرف آپ لوگ بولیں، آپ لوگ خاموش رہیں گے۔ علی علی سن لی نا آواز کتنی آ رہی ہے، اب آپ بولیں، آپ لوگ خاموش رہیں گے۔ علی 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 علی۔ اچھا اگر دونوں مل کر بولیں گے تو علی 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 بولو بولو علی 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 ہم زیادہ علی علی کرتے ہیں۔ آصف بھائی جی ماشاءاللہ، زیادہ علی علی کرنے سے بھی کچھ لوگ ناراض ہوتے ہیں۔ اگر صحابہ کا بھی ذکر کرو تب بھی ناراض ہوتے ہیں، لیکن ہم تو پھر بھی کہیں گے جھوم کر ذکر صحابہ کیا
ہونے کی کیا بات ہے ان سے راضی